आइन पर 26वीं आइनी तरमीम का मुतनाज़ टैग अभी हुआ नहीं रोल बैक की हुकूमत एक और मुजव्वज़ा तौर पर तरमीम लेकर आ रही है। इस बार भी हुकूमत हर हद पार और एक तीर से कई शिकार करने को तैयार है। हुकूमत के पास नंबर पूरे हैं या अधूरे? क्या JUIF के बगैर कानून साजी के ख्वाब हो सकेंगे पूरे? आम कानून साजी में क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब होंगे अब की बार भी राजी? वसी तर मुफाद के लिए तौसी तर इत्तेफाक की हुकूमती कोशिशें हैं जारी। कानून साजी के इस खेल में सियासी रेल पेल भी खूब होगी, कुछ लोग कुछ दो की तगोदोगी भी होगी। आम सवाल यह है कि जिस तरफ इशारा JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने किया कि हुकूमत अब वो काम अंजाम देगी जिसमें वो 26वीं तरमीम के मौके पर नाकाम रही, आखिर 26वीं आइनी तरमीम क्यों कर नाकाफी है और अब क्या कुछ करना बाकी है? अब देखना यह भी है कि इस मामले पर JUI का विजन क्या है और उसका वजन क्या होगा, क्योंकि पहले सिर्फ था हुकूमत बामुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अब JUI भी मैदान में है निकल आई। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी हुकूमत को टफ टाइम देने का इरादा रखते हैं और आज तो उलमा कन्वेंशन के दौरान उन्होंने खुले अल्फाज में सरकार को किया खबरदार कि अगर मजबूर किया इस बार तो इस्लामाबाद जाने की तैयारी के लिए सिर्फ 24 घंटे होंगे दरकार। उधर इमरान खान साहब की भी ख्वाहिश है कि मुत्तहिदा अपोजिशन को ऑन बोर्ड लिया जाए। क्या अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाएगी? क्या JUI और PTI एक ही कैंप में आएगी? PTI के हालिया राब्ते नए इत्तेहाद की शुरुआत दे सकेंगे? इसी पर बात करने के लिए JUI के सेनेटर मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सेनेटर साहब, क्या वजह है कि पहले हमने चन्नोट में मौलाना फजलुर रहमान साहब को सुना, फिर आज मुल्तान के अंदर उलमा कन्वेंशन में सुना, मौलाना साहब का जो लहजा है वो हर गुजरते दिन के साथ सख्त होता जा रहा है, उसकी क्या वजह है? वजह नहीं है, ये वजूहात का जो है ना बहुत सारी जो वजूहात मौजूद हैं। उसमें आप पार्लियामान जो लूली लंगड़ी है उसमें उसको एतमाद में न लिया जाना, कोई चीज़ पार्लियामान के अंदर न लाना, अफगानिस्तान के साथ मामलात में बिगाड़ पैदा कर लेना, अमेरिका आप गए जाने से पहले जो है ना वो भी पता नहीं कि क्या हुआ, आने के बाद भी नहीं पता क्या हुआ, गजा का मामला है, पंजाब में TLP का मामला है, उनके यहाँ जो है ना वो काफ़ी सारी जो है ना उस हवाले से शिकायत आ रही है। तो ये जो है ना ये मामला जो है ना मिल मिला के एक मजबूरी जो है ना जो चीज़ पैदा कर रहा है उसमें जो है वो फिर तल्ख हो जाता है मामला। उसके साथ साथ जो है ना एक और जो है हरकत कर ली। पहले वो एक बैकग्राउंड तो TLP वाला मौजूद था ही, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के एलिगेशन सच्चे या झूठे जो कुछ भी मौजूद थे। फिर जो है ना वो उसी की कंटिन्यूएशन में जो है ना वो 10,000 रुपये जो है ना वो आइमा कराम को वजीफा देने की बात हो गई। तो अगर आइमा कराम को वजीफा देना था, ना ये माहौल था, ना ये कोई तरीका कार है, और फिर आप किस चीज़ का 10,000 या फिर उसके बाद जो बढ़ा के आप कह रहे हैं 25,000 देंगे। देखिए, जब आप कोई किसी को कोई पैसे देते हैं तो उसके अगेंस्ट जो है ना उससे कोई खदमात ली जाती हैं। इस मुआवजे के या इस वजीफे के अगेंस्ट जो है ना वो खदमात वो क्या होंगी वो ये मालूम नहीं है। फिर ये सारी प्राइवेट मसाजिद हैं, प्राइवेट मसाजिद के आइमा को जो है वो आप देंगे तो फिर वो इसमें क्या वो आपके क्या मुलाजिम हो जाएंगे, क्या होगा? तो ऐसे सवालात पैदा कर दिए हैं हुकूमत ने, जिसके नतीजे में बेचैनी जो है ना वो मजीद बढ़ रही है। तो फिर अब 27वीं तरमीम का शोशा छोड़ दिया और 27वीं तरमीम में वो चीज़ें जो है ना बज़ाहिर जो है शामिल होने जा रही हैं जो कि 26वीं तरमीम से 5 हफ्ते हमने लड़ के निकलवाई थी। और अब वो कह रहे हैं कि जी नहीं, उसमें जो ना ये इसकी भी ज़रूरत है, उसकी भी ज़रूरत है। तो फिर ये अगर ज़रूरत थी तो उस वक्त नहीं हुई, तो एक सियासी कमिटमेंट तो मौजूद थी हमारे और आपके नून के दरमियान या पीपल्स पार्टी के दरमियान। तो वो कमिटमेंट क्या जो ना 1 साल के अंदर ही वायलेट हो जाएगी इस बात के नाम पे कि जी अब मजीद जो है ना कोई ज़रूरत पेश आ गई है। तो ये तो ज़रूरतें ना रुकने वाली हैं जिस तरह की ज़रूरतों का इजहार किया जा रहा है। ठीक है सेनेटर साहब, आपने ये तमाम चीज़ों की तरफ जो इशारा किया, मैं चाहूँगी कि यके बाद दिगरे इनके ऊपर मुकम्मल तौर पे आपसे तफसीली गुफ्तगू में कर सकूँ, लेकिन इसमें सबसे पहले जो आपने उलमा कलाम के हवाले से गुफ्तगू की, गुज़श्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं गौहर बलोच साहब, अली गौहर बलोच साहब, वो हमारे ही इस प्रोग्राम के अंदर मौजूद थे। तो उन्होंने कहा कि ये लाजिम नहीं है कि जितने भी आइमा कराम हैं उन तमाम को ये दिया जाएगा, जो चाहेगा अपनी मर्ज़ी से वो फॉर्म फिल करके देगा और साइन करके देगा, तो फिर उनको हुकूमत की तरफ से ये वजीफ़ा दिया जाएगा
جو کہ 25,000 کے قریب رکھا گیا ہے. اب وہ آج علماء کنونشن کے اندر ایک فارم جو ہے اس کو بھی ڈسکس کیا گیا کہ جن علماء کرام کو یہ وظیفہ درکار ہوگا وہ اس فارم کو سائن کریں گے. اب اس فارم کے اوپر جو ہے ہم نے دیکھا کہ اعتراض اٹھایا جا رہا تھا، مگر جو اس کے اندر 2-3 چیزیں شامل کی گئی تھیں میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں، کیونکہ ہماری جو ایک سمجھ ہے اس کے اندر تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے اوپر اعتراض کیا جائے. وہ یہ ہے کہ جی جماعتی طور پہ تشہیر یا سیاسی سرگرمی میں ملوث نہیں ہوا جائے گا. اس کے علاوہ جو اسپیکر کا استعمال ہے مسجد کا وہ صرف اسی صورت میں ہوگا جب اذان دینا مقصود ہوگی یا پھر کوئی خاص اعلان کیا جانا مقصود ہوگا، اور یہ ہے کہ امن و امان کے لیے مساجد اور ان تمام چیزوں کا استعمال کیا جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ سینیٹر صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بلا وجہ کا ایک معاملہ بڑھاوا دے دیا گیا ہے، یا پھر مذہبی جماعتوں سے یا خاص طور پہ جو مذہبی علماء کرام ہیں ان سے مشاورت نہیں کی گئی، اس وجہ سے یہ مسئلہ بن گیا ہے؟ پہلی بات لے لیجیے، یعنی آپ کسی شخص پہ یہ قدغن لگا سکتے ہیں کہ وہ سیاسی معاملات میں انوالو نہیں ہوگا، کیا یہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹ کی وائلیشن نہیں ہے؟ تو یہاں سے جو ہے نا معاملہ جو ہے نا وہ آپ کو جو ہے اس کا جو ہے وہ منظر کلیئر ہو جائے گا. یعنی وہ جس مسجد کا ہوگا، مسجدوں کے وہ یقیناً جو ہے نا بعض لوگ JUI کے ساتھ جو ہے نا ان کا تعلق ہوتا ہے، بعض اور دوسری جو ہے نا مذہبی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے. تو یہ اس سرکار کے یا پبلک کے پیسوں کو لے کے اور ان علماء کرام کا جو کہ پرائیویٹ مساجد میں اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں، ان کا تعلق اپنی اپنی مذہبی جماعتوں سے منقطع کر رہے ہیں اور اگینسٹ دی فنڈامنٹل رائٹ. میں اس بات پہ مجھے تھوڑا سا حیرانگی ہوئی کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ مجھے اس میں کوئی بری بات نظر نہیں آئی، مگر کسی کو جب سیاسی سرگرمیوں سے روکیں تو کیا وہ فنڈامنٹل رائٹ جو ہے وہ انفرنج نہیں ہو جاتا؟ تو آپ لوگوں کا نہیں، آپ اپنی بات میں بالکل سینیٹر صاحب درست ہیں. بالکل جہاں پر بھی ایسی چیزیں ہوں وہاں پر ہمیشہ سے جو مذہبی رہنما ہیں وہی راستہ دکھاتے ہیں اور وہی رہنمائی بھی کرتے ہیں، میں متفق ہوں. لیکن اس وقت جو حالات چل رہے ہیں خاص طور پہ JUI کے ساتھ جو موجودہ وفاقی حکومت کے چل رہے ہیں، پاکستان کی پوری سیاسی تاریخ سینیٹر صاحب بھری پڑی ہے جہاں پر سیاسی اور مذہبی جماعتیں مل کے ایک بانڈ کے ساتھ آگے بڑھتی رہی ہیں. ہم یہ سمجھ لیں کہ چیزیں اس نہج پر آ چکی ہیں کہ وہ جو ایک بانڈ ہوا کرتا تھا مذہبی جماعتوں میں اور سیاسی رہنماؤں میں یا سیاسی جماعتوں میں وہ اب ختم ہو چکا ہوا ہے. مذہبی اور سیاسی جماعتوں کے درمیان جو ہے وہ ایک دیکھیے ہماری جتنی بھی مذہبی اور سیاسی جماعتیں ہیں ان کا ایک جو ہے نا وہ جو ان کے ذہن میں ایک چیز جو خاص طور پہ یعنی ملک کی سالمیت، اس حوالے سے تو وہ ریاست کے ہمیشہ ساتھ رہے ہیں. مگر اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی اس قسم کا بانڈ نہیں تھا جہاں پہ انہوں نے اپنی سیاست جو ہے وہ کمپرومائز کی ود ان دی کنٹری، ود ان دی فور کارنرز آف دی کنٹری. تو جب اس طرح کی کوئی بات کبھی بھی جو ہے نا کسی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں کی تو پھر ان پرائیویٹ مساجد کا ان کا اپنی اپنی سیاسی پارٹیوں سے رابطہ منقطع کرنا پبلک منی کو استعمال کر کے، یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑا ایجنڈا ہے اور یہ ایجنڈے کے پیچھے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ صرف آپ کا ملک نہیں شاید کوئی اور ملک بھی انوالو ہے، کیونکہ یہ جو مساجد کو سیاسی سرگرمیوں سے جو ہے نا مساجد کے ائمہ کرام کو جو یہ وظیفہ لیں گے ان کو سیاسی سرگرمیوں سے روک دینا، تو یہ یقیناً ایک بہت سنجیدہ معاملہ ہے. ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، آج ایک اور بھی بڑی خطرناک بات مولانا فضل الرحمان صاحب کے ہم نے سنی، جنہوں نے کہا کہ انہیں اور ان کی جماعت کو دھمکی دی جا رہی ہے کہ انہیں 4تھ شیڈول کے اندر شامل کر دیا جائے گا. آپ قانون کو کسی بھی کام شخص سے بہت بہتر، آپ ماہر قانون ہیں، آپ چیزیں دیکھتے ہیں سمجھتے ہیں، لیکن یہ جو 4تھ شیڈول والی دھمکی دی گئی ہے JUI کو یا مولانا فضل الرحمان صاحب تک پہنچائی گئی ہے، یہ تو بڑی خطرناک ہے، کیونکہ 4تھ شیڈول کے لیے جو شقیں درکار ہوتی ہیں یا جن بنیادوں کے اوپر اس کو لاگو کیا جاتا ہے وہ تو سراسر دہشت گردانہ معاملات کے حوالے سے ہوتی ہیں. تو اس چیز کو آپ لوگ اور آپ کی جماعت کس طرح سے دیکھ رہی ہے، کس طرح سے ٹیکل کیا جائے گا، اور یہ دھمکی کہاں سے آئی ہے آپ لوگوں کو؟ ایک تو یہ بتا دوں کہ یہ 4تھ شیڈول کی ڈیلیشن کی درخواست جو ہے، ڈیلیشن کی جو ہے نا وہ ڈیلیشن کا بل جو ہے یہ پینڈنگ ہے JUI کے پاس پہ، سینٹ میں پینڈنگ ہے، میں نے خود موو کیا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ دہشت گردانہ جو ہے نا وہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے، بلکہ یہ شبہ ہے دہشت گردی کے حوالے سے، اور اس شبے کی بنیاد پہ یہ پہلا جو ہے نا ایک عجیب و غریب معاملہ ہے کہ اس شبے کی بنیاد پہ لوگوں کو تھانے کے SHO کے پاس جو ہے نا وہ ایک سرٹن پیریڈ جو اس میں فکس کر دیتے ہیں
اس کے اندر جو ہے نا وہ حاضری دینا ضروری ہوتی ہے. اور یہ ہمیں تو یہ دھمکیاں تو ہیں ہی ہیں، یا ہمارے لوگوں کو اکثر اس طرح کے معاملات کا سامنا کرنا پڑتا ہی ہے. مگر یہ ایک بات اور آپ کو بتا دوں کہ مکران ڈویژن کے اندر جو بلوچستان کا حصہ ہے اس میں جو ہے خواتین تک کو بھی جو ہے نا انہوں نے 4th شیڈول میں ڈال دیا ہے، اور وہ منی تھانے میں جا کے SHO کو ایک خاص وقت کے بعد، ایک خاص مدت کے بعد رپورٹ کیا کریں گی اور اپنی چال چلن کی اچھا ہونے کی یقین دہانی کرایا کریں گی.